علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج پہلی مرتبہ انجمن دفاع صحابہ و اہل بیت ہمارے بڑے پیارے دوست جناب محترم وقاص بھائی کے حکم پر اور ان کی پوری ٹیم کی جانب سے میں آپ احباب کے سامنے یہاں حاضر خدمت ہوں, اور میں بڑا شکر گزار ہوں اپنے ان دوستوں کا جنہوں نے مجھے آپ احباب کی زیارت کا موقع فراہم کیا. اللہ پاک ان کی محنتوں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے. اتنی محبت سے محفل سجائی کہ دل خوش ہو گیا. اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, اور جتنی محبت سے محفل سجائی ہے اللہ پاک ان کی محفل کے سجانے کو تمام مہمان جو حضرات تشریف لائے ہیں دور دراز کا سفر کر کے, رضوی صاحب ہیں, باقی تمام احباب ہیں, ہم بھی ایک لمبا سفر کر کے حاضر ہوئے. اللہ پاک ہم سب کا یہاں آنا, حاضر ہونا, مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, اور ہم سب کو سننے سنانے کے بعد اللہ پاک سے میری دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کی بھی توفیق عطا فرما دے. مجھے کچھ حکم دوستوں کے جانب سے ہوئے ہیں, کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ کچھ ان کے حکم بھی پورے کروں, اور کچھ جو اپنا ذہن لے کے آیا ہوں یا ابھی بیٹھ کے یہاں جو میرے ذہن میں کچھ بات آئی ہے وہ بھی آپ کے سامنے پیش کروں. آپ احباب پوری محبت سے سماعت فرمائیں گے انشاءاللہ, جو جو پورے جذبے سے سننے کے لیے آیا ہے اور محبت سے بیٹھا ہے ذرا دائیں ہاتھ اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ. میرے نبی کا غلام, صحابہ کا دیوانہ, اور اہل بیت کا چاہنے والا, ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے سینے کا زور لگا کے بلند آواز سے کہہ دے ذرا سبحان اللہ. آغاز کر رہا ہوں ایک شعر سے اہل اسٹیج کی توجہ کا سہارا لیتے ہوئے, اور پھر انشاءاللہ مجھے ذرا محسوس ہو جائے گا کہ آپ کس موڈ میں بیٹھے ہیں اور میں نے آپ کو سنانا کیا ہے. شعر کہتے ہیں میرے مولا تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے, تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے, تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے, مجھے فیض مل رہا ہے, میرا کام چل رہا ہے, تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے, مجھے فیض مل رہا ہے, میرا کام چل رہا ہے, میری شاعری کا مرکز تیرا پیارا نام آقا, میری شاعری کا مرکز تیرا پیارا نام آقا, اسی نام کی بدولت میرا نام چل رہا ہے, اسی نام کی بدولت میرا نام چل رہا ہے, اسی نام کی بدولت میرا نام چل رہا ہے, اسی نام کی بدولت میرا نام چل رہا ہے, اسی نام کی بدولت میرا نام چل رہا ہے. آغاز کر رہا ہوں محفل کو, ذرا درود پاک سے معطر کرنا چاہتا ہوں, اور الحمدللہ ہم سب کا عقیدہ ہے جب ہم یہاں درود پاک پڑھیں گے تو ہمارا درود آقا کی بارگاہ میں فوراً پیش کر دیا جائے گا. تو اس عقیدے سے, اس یقین سے, محبت سے شامل ہونا ہے, کوئی زبان خالی نہ ہو. میرے نبی کا ہر عاشق, میرے نبی کا ہر امتی محبت سے شامل ہوگا. اللہم صلی علی سیدنا محمد, بولو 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 اللہم صلی علی سیدنا محمد. کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے, کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے, سب سے اونچی سب سے اعلی, سب سے اونچی سب سے اعلی میرے نبی کی شان ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد, بولو
اللهم صل على سيدنا محمد بولو اللهم صل على سيدنا محمد پیارے آقا کملی والے جدھر سے گزرا کرتے تھے پیارے آقا کملی والے پیارے آقا سونے آقا میٹھے آقا کملی والے پیارے آقا کملی والے جدھر سے گزرا کرتے تھے شجر گواہی دیتے تھے ہاں شجر گواہی دیتے تھے اور پتھر کلمہ پڑھتے تھے اللہم صلی علی سیدنا محمد ایک دفعہ ذرا آقا کا ہر دیوانہ میرے نبی کا ہر عاشق اپنے نبی کی محبت میں دائیں ہاتھ اٹھا کے صدا بلند کر دے اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہ سے دعا کرتا ہوں یا اللہ جو بندہ تیرے نبی کی ذات پر ہاتھ اٹھا کے دایاں ہاتھ اٹھا کے درود پاک کی صدا بلند کرے روزے محشر اس بندے کا نامہ یا مال اس کے دائیں ہاتھ میں عطا کرنا اللہم صلی علی سیدنا محمد بولو اللہم صلی علی سیدنا محمد بولو اللہم صلی علی سیدنا محمد عدل کرے تھر تھر کمبر اونچیاں شانہ والے مولا عدل کرے تے تھر تھر کمبر اونچیاں شانہ والے فضل کرے تے بخشے جاسر فضل کرے تے بخشے جاسر میں برگے منہ کالے اللہم صلی علی سیدنا محمد پورا پنڈال گونج جائے نبی کی ذات پر درود پڑھتے پڑھتے اللہم صلی علی سیدنا محمد بولو اللہم صلی علی سیدنا محمد بولو اللہم صلی علی سیدنا محمد اور جے میں ویکھا عملہ بلے کچھ نہیں ہو میرے پلے مولا جے میں ویکھا عملہ بلے کچھ نہیں ہو میرے پلے جے میں ویکھا رحمت تیری جے میں ویکھا رحمت تیری بلے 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 اللہم صلی علی سیدنا محمد بولو اللہم صلی علی سیدنا محمد بولو اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہ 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 میرے اللہ میرے اللہ اللہم صلی علی سیدنا
اللہ محمد بولو اللہ ہم صلی اللہ سیدنا محمد اللہم صلی سیدنا محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دونوں ہاتھ اٹھا کے یا نعرے کا جواب دینا ہے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ ہماری جھولیاں بھرنے والی ذات کون سی ہے ذرا ہاتھ کا اشارہ کر کے بتلائیں گے جھولیاں بھرنے والی ذات کون سی ہے اللہ پاک ہمارا خالق اور مالک کون ہے وہی ذات ہے تو ذرا دائیں ہاتھ اٹھا کے اشارہ کر کے ایسے ہی پوری محبت سے آپ سب نے شامل ہونا ہے شعر کہتے ہیں جھولیاں مراد نل بھر سونیا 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 اللہ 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 کر سونیا جھولیاں مراد نل بھر سونیا جھولیاں مراد نل بھر سونیا جھولیاں مراد نل بھر سونیا جدا یقین ہے کہ اودی چولی اللہ پردا ذرا دایا ہاتھ چک کے کرے گا جھولیاں مراد نل بھر سونیا جھولیاں مراد نل بھر سونیا اللہ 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 کر سونیا اللہ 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 کر سونیا جھولیاں مراد نل بھر سونیا اور چنگا چنگا بولے گا چنگے دازی ہوے گا چنگا چنگا او چنگا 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 او چنگا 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 بولے گا جگ راضی ہوے گا سیوا کر بندے دی رب راضی ہوے گا سیوا کر بندے دی رب راضی ہوے گا چنگا چنگا او چنگا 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 او چنگا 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 بولے گا جگ راضی ہوے گا سیوا کر بندے دی رب راضی ہوے گا سیوا کر بندے دی رب راضی ہوے گا پل وچ ہاں پل وچ جاوے گا تو تر سونیا پل وچ جاوے گا تو تر سونیا تے سجا ہاتھ چک کے کی کہنا ہے اللہ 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 کر سونیا اللہ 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 کر سونیا جھولیاں مراد نل بھر سونیا جھولیاں مراد نل بھر سونیا بس اللہ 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 کر سونیا اللہ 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 کر سونیا اللہ اللہ کہو اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ جھولیاں مراد نل بھر سونیا جھولیاں مراد نل بھر سونیا اللہ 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 کر سونیا ہم سارے اہل نسبت لوگ ہیں اپنے بڑوں سے تعلق والے لوگ ہیں شاعر کہتا ہے توجہ سانو یارو دسیا اینا اللہ لوکاں نے ڈاکٹر صاحب آپ کی توجہ کا سہارا لیتے ہوئے رضوی صاحب شاعر کہتے ہیں سانو یارو دسیا اینا اللہ لوکاں نے سانو یارو دسیا اینا اللہ لوکاں نے او ٹوٹے ہوئے دلاں وچ رب دیاں چوکاں نے ٹوٹے ہوئے دلاں وچ رب دیاں چوکاں نے سانوں یارو دسیا اینا اللہ لوکاں نے سانوں یارو دسیا اینا اللہ
ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਟੁੱਟੇ ਹੋਏ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਝੋਕਾਂ ਨੇ ਟੁੱਟੇ ਹੋਏ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਝੋਕਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾ ਤੋੜੇ ਦਿਲ ਡਰ ਸੋਹਣਿਆ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾ ਤੋੜੇ ਦਿਲ ਡਰ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਚੱਕ ਕੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਅੱਲਾ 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 ਕਰ ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਲਾ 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 ਕਰ ਸੋਹਣਿਆ ਝੋਲੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਨਾਲ ਪਰ ਸੋਹਣਿਆ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੱਥ ਨੀਚੇ ਨਾ ਹੋ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਸਾਥ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਕੋ ਵੀ ਦੇਖੋ ਅਗਰ ਨੀਚੇ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹੱਥ ਪਕੜ ਕੇ ਉਸਕਾ ਵੀ ਬਾਜ਼ੂ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਦੋ ਅੱਲਾ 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 ਕਰ ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਲਾ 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 ਕਰ ਸੋਹਣਿਆ ਝੋਲੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਨਾਲ ਪਰ ਸੋਹਣਿਆ ਝੋਲੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਨਾਲ ਪਰ ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਲਾ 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 ਕਰ ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਲਾ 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 ਕਰ ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਲਾ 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 ਕਰ ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਲਾ ਕਾ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕਰ ਔਰ ਉਸਕਾ ਨਾਮ ਲੈ ਕਰ ਜਿਸਕਾ ਇਮਾਨ ਤਾਜ਼ਾ ਹੁਆ ਹੈ ਕਹਿ ਦੇ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਜਿਸਕੇ ਦਿਲ ਕੋ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹੇ ਜ਼ਰਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਨਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹਨੇ ਚਲੋ ਪੰਜਾਬੀ ਕੀ ਮੁਝੇ ਹੁਕਮ ਤੋ ਹੁਆ ਕਿਸੀ ਔਰ ਕਲਾਮ ਕਾ ਲੇਕਿਨ ਚੂੰਕਿ ਮੇਰਾ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਨਯਾ ਕਲਾਮ ਹੈ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਅਭੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੁਆ ਨਹੀਂ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਆਪਸੇ ਧੋਖਾ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ ਪਹਿਲੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾ ਕੇ ਜਾਊਂਗਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਕਲਾਮ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਅਸ਼ਾਰ ਦਿਲ ਪਰ ਲਗੇਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਤਵੱਜੋ ਰਿਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਸ਼ਹਿਰ ਕਹਤੇ ਹੈ ਪੂਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਬੀ ਕੇ ਹਰ ਗੁਲਾਮ ਕੀ ਤਰਫ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਔਰ ਉਸਕੇ ਦਿਲ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਸ਼ਹਿਰ ਲਿਖਤੇ ਹੈ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੇਰੀ ਨਿਗਾਹੇ ਨਬੀ ਕੇ ਨੌਕਰ ਕੋ ਢੂੰਡ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਮੁਝੇ ਇਤਨਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਯਹਾਂ ਆਇਆ ਸਿਰਫ ਨਬੀ ਕਾ ਨੌਕਰ ਹੈ ਤੋ ਦਾਇਆ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਨੌਕਰੀ ਕਾ ਸਬੂਤ ਦੇਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸਰਕਾਰ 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 ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜਿਸਨੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਖੁਦਾ ਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਏ ਜਿਸਨੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਖੁਦਾ ਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਏ ਜਿਸਨੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਖੁਦਾ ਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਏ ਮਿਲਿਆ ਏ ਪਰਚਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮਿਲਿਆ ਏ ਪਰਚਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਗਿਆ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਚੱਕ ਕੇ ਜ਼ਰਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ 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 ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਬਸ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜ਼ੋਕ ਮੈਂ ਆਕਰ ਇੱਕ ਬਾਤ ਕਰਨੇ ਚਲਾ ਹੂੰ ਜਨਾਬ ਰਿਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬੱਚੇ ਕੋ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾਤੇ ਹੈ ਬੱਚਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਤਾ ਹੈ ਤਸੱਵੁਰ ਕਰਨਾ ਤਖੈਯੁਲ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜਬ ਬੱਚੇ ਕੋ ਪੜ੍ਹਾਤੇ ਹੋਂਗੇ ਔਰ ਕਹਤੇ ਹੋਂਗੇ ਬੇਟਾ ਪੜ੍ਹੋ ਵਜ਼ੁਹਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮੰਗ ਕੇ ਲੈਣੀ ਪਏਗੀ ਵਜ਼ੁਹਾ ਵਜ਼ੁਹਾ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਾਇਰ ਕਾ ਤਖੈਯੁਲ ਹੈ ਵਜ਼ੁਹਾ ਤਵੱਜੋ ਸ਼ਾਇਰ ਕਹਤੇ ਹੈ ਵਜ਼ੁਹਾ ਦੀ ਸੂਰਤ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਏ ਵਜ਼ੁਹਾ ਦੀ ਸੂਰਤ ਸਾਨੂੰ
دس دیئے بازو ہادی صورت سانو دس دیئے. اگر اس جملے پہ بھی کسی کا ہاتھ نیچے رہا مجھے شک ہو جانا ہے اس بندے پہ. بازو ہادی صورت سانو دس دیئے وہ سونا ہے سونا ہے سونا ہے رخ سارے مدینے والے دا. سونا ہے سونا ہے سونا ہے رخ سارے مدینے والے دا. جڑا من گیا دونوں ہاتھ چک کے ذرا میں نوکر سرکار مدینے والے دا. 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 میں نوکر میں نوکر میں نوکر بس میں نوکر میں نوکر میں نوکر میں نوکر بس میں نوکر سرکار مدینے والے دا. میں نوکر سرکار مدینے والے دا. میں کیا کروں میں بولتا نہیں نعت کے دوران لیکن میں مجبور ہوں. شعر اتنا قیمتی ہے آپ سب کی اہل سٹیج کی توجہ کا سہارا لیتے ہوئے شاعر کہتے ہیں ارشاد چن ہو کے توتے کے دائے. ارشاد چن ہو کے توتے کے دائے. ارشاد چن ہو کے توتے کے دائے. میں ہاں تابے دار مدینے والے دا. میں ہاں تابے دار مدینے والے دا. ہر تابے دار اپنا ہاتھ چکے میں ہاں تابے دار مدینے والے دا. میں ہاں تابے دار مدینے والے دا. میں ہاں تابے دار مدینے والے دا. میں نوکر سرکار مدینے والے دا. میں نوکر سرکار مدینے والے دا. میں نوکر سرکار مدینے والے دا. اور انگارا تے حبشی نے اعلان کیتا کالا بلال چل گیا انگاروں پر. انگاروں پر جل گیا لیکن بلال نے احد احد کا نعرہ نہیں چھوڑا. وہ بلال انگاروں پر جل کر بھی بولے تو بلال کا غلام قالین پہ بیٹھ کے نہیں بول سکتا. میرا شعر پورا ہو. بلال کا ہر غلام اپنی نوکری کا ثبوت دائیں ہاتھ اٹھا کے سینے کا زور لگا کے کہے گا کیا کہتے ہیں شاعر. انگارات حبشی نے اعلان کیتا. انگارات حبشی نے اعلان کیتا. انگارات حبشی نے اعلان کیتا. جھکتا نہیں جھکتا نہیں جھکتا نہیں حبدار مدینے والے دا. جھکتا نہیں حبدار مدینے والے دا. پھر میں نوکر سرکار مدینے والے دا. میں نوکر سرکار مدینے والے دا. میں نوکر سرکار مدینے والے دا. الحمدللہ ہم سارے سچے مومن ہیں. ہم سارے سچے ہر مومن سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہوں ہم سارے سچے مومن ہیں. اور مومن کی نشانی کیا ہے؟ میرا عقیدہ آپ سب کا عقیدہ میرا ایمان اہل سٹیج کا عقیدہ ان سب کا ایمان کیا ہے؟ شاہ جی توجہ کا سہارا لیتے ہوئے شاعر کہتے ہیں مومن دا شہزاد عقیدہ ہوتا ہے. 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 جنتی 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 ہر یار مدینے والے دا. جنتی جنتی انجمن دفاع صحابہ و اہل بیت کا پیغام ہے. جنتی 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 ہر یار مدینے والے دا. میں نوکر سرکار مدینے والے دا. میں نوکر سرکار
دے مدینے والے دا ایک دفعہ پورا پنڈال خواہ کوئی بیٹھا ہے یا کھڑا ہے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کے نوکری کا ثبوت ہر بندہ دے دے گا میں نوکر سرکار مدینے والے دا اگر کسی کا ہاتھ نیچے ہے ساتھ والے کا تو ذرا کوہنی مار کر پوچھو تو ضرور اور میرے بھائی کیا تیرا عقیدہ یہ نہیں ہے ہاتھ اٹھا کے میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا